آپ کو میں نے جو آئیڈیا بتایا کلر کرنے کی آپ کو کیسے لگے؟ آج آپ نے بہت آسان آئیڈیا کے بتائے ہیں آپ کس طرح پینٹ کر سکتے ہیں, آپ کو میرے کلر کرنے کا انداز کس طرح لگے, میں نے کس طرح کلر بنایا, کس طرح اس کو میچ کیا, کس طرح میں بنانے کا انداز بتایا, برش سے میں نے لگایا, پھر رولر سے میں نے لگوایا, آپ کو جو میں نے کام کیے آپ کو میرے کام کرنے کا انداز کیسا لگا؟ آپ آپ سب میرے کام دیکھا تو ہے, آپ مجھے لائک کر دیں, فالو کر دیں, شیئر کر دیں اور اپنے کیتے رہے کمنٹ باکس بنا دیجیے آپ کو وہاں آپ کو ہمارا کام کیسا لگا کرنے کا انداز. اگر آپ کو کوئی کام کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کوئی پوچھنا چاہ رہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے بڑی ویڈیو بنوانی ہے کسی کام کے لحاظ سے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہم آپ کو بڑی ویڈیو بنا کے یوٹیوب پہ اپلوڈ کر دیں گے.